Bismillahir Rahmanir Rahim. Nazrin Samain, Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh. Al Quran program ke saath main hoon aapka mezban Qari Sadaqat Ali. Aaj ke sabak mein hum Surah Taariq ki pehli 8 ayat padhenge. Aaiye Quran Pak khol lijiye, sabak ki ibtida karte hain. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق والسماء والطارق وما أدراك ما طارق وما أدراك ما الطارق وما کے اوپر چھوٹی مد ہے دال پر قلقلہ ہوگا مد طارق تا کو موٹا پڑھیں گے را کو باریک پڑھیں گے قاف پر بھی قلقلہ ہوگا وما أدراك ما الطارق وما النجم الثاقب النجم الثاقب النجم الثاقب النجم الثاقب إن كل نفس لما نفس لما عليها حافظ نفس لما عليها حافظ ها اور ح اس میں فرق ہونا چاہیے عليها حافظ عليها حافظ عليها فلينظر الإنسان مما خلق فلينظر الإنسان مما خلق مما لما نہیں کرنا ما کو مما خلق مما خلق خلق مما ماء دافق خلق من ماء دافق خلق خاء حلق سے ادا کریں گے قاف کو موٹا پڑھیں گے من ماء من پر غنہ بڑی مد ہے کھینچ کے پڑھیں گے ماء یہاں پر حمزہ کے بعد دال آ رہا ہے یہاں پر آپ تنوین کے بعد دال آ رہا ہے یہاں پر آپ اخفاء کریں گے آواز ناک میں جائے گی دافق قاف پر ہم وقف کر رہے ہیں قلقلہ ہوگا خلق من ماء دافق خلق من يخرج من بين الصلب يخرج من بين الصلب والترائب والترائب يخرج خاء حلق سے ادا ہوگا را کو پر پڑھیں گے من بين الصلب یہاں پر میم کو آپ میم سے ملا رہے ہیں کیونکہ نون کے نون ساکن کے بعد با آ گیا ہے یہاں پر آپ نون کے ساتھ نہیں ملائیں گے بلکہ میم کو میم کے ساتھ ملائیں گے بین الصلب صوت کو موٹا پڑھیں گے والترائب بڑی مد ہے کھینچ کے پڑھیں گے با پر قلقلہ کریں گے پڑھیے
يخرج من بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر على رجعه لقادر نون پر غنہ ہوگا رجعه جیم پر قلقلہ عین حلق سے ادا ہوگی لقادر قاف موٹا پڑا جائے گا انه على رجعه لقادر را باریک ہوگی اس لیے کہ ما قبل مکسور ہے اس سے پہلے دال کے نیچے زیر ہے کسرہ ہے اس لیے یہاں پر را کو باریک پڑھیں گے رجعه لقادر رجعه لقادر ناظرین سامعین آج کے سبق میں ہم نے سورۃ الطارق کی آیت 1 سے لے کر 8 تک پڑھی بعد میں انہی آیات کی ہم نے مشق بھی کی آئیے اب ان آیات کی تلاوت سماعت فرمائیے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على صدق اللہ العظیم ناظرین سامعین آج کے سبق میں ہم نے سورۃ الطارق کی آیت 1 سے لے کر 8 تک پڑھی انہی آیات کی ہم نے مشق بھی کی اور آخر میں آپ نے ان آیات کی تلاوت بھی سماعت فرمائی آج کی تلاوت جس لہجے میں نے پیش کی اس کا نام ہے بیعت ناظرین اسی کے ساتھ ہمارا آج کا سبق ختم ہوتا ہے اجازت دیجئے اللہ حافظ